I have my time schedule with me. When it changed, so today I have my lecture in Girls Campus. Okay, thank you very much, ma'am. Thanks a lot. What about the sound? Should I start now? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वाचडिए सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर अम्मे रज़ा। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है जी आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है ऑक्सफोर्ड सदाबहार उर्दू गुलदस्ता उर्दू का तीसरा एडिशन, तीसरी जमात के लिए। और यूनिट नंबर 1 के जो है ना वो पेज नंबर 8 और पेज नंबर 9 को आज हम यहाँ पर तफसीली जो है वो इसकी रीडिंग भी करेंगे और इसकी चीज़ों को जो है ना वो हम यहाँ पे जो है ना वो निकाल के चीज़ों को जस्टिफाई करने की कोशिश करेंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कहानी की जो है ना बाबत यहाँ पर बात की गई है और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कहानी को हम जो है ना यहाँ पर पढ़ेंगे और उसके अंदर 2-3 चीज़ें जो है इम्पॉर्टेंट हैं। अल्लाह ने दुनिया में बहुत सारे ऐसे इंसान भेजे हैं जो लोगों को अच्छी बातें बताते हैं और बुरे काम करने से मना करते हैं। ऐसे इंसानों को नबी कहते हैं, नबी और रसूल कहते हैं। अल्लाह की आखिरी किताब कुरान पाक में कुछ नबियों के नाम और उनकी कहानियाँ हैं। उनमें से एक कहानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की भी है। ये आपका जो है ना वो लेक्चरिंग स्टोरी का आज का जो है वो ये आपका लेक्चरिंग स्टोरी का जो है वो आपका आज का जो है ना वो टॉपिक है और जिसको हमने जो है ना वो चेक करना है। और इसके अंदर 2 चीज़ें आपने ज़हन में रखनी है कि टॉपिक को पढ़ाने से पहले 2 इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं। सबसे पहले तो आपने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जो है ना वो बताना है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जो है वो टॉपिक यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तारफ़ क्या है। ये जो ऊपर तारफ़ दिया हुआ है ये थोड़ा है, तो थोड़ा सा देख लें। अगर तो आप मुस्लिम कम्युनिटी को पढ़ा रहे हैं यानी मुस्लिम सोसाइटी में पढ़ा रहे हैं तो मुसलमानों को पढ़ा रहे हैं तो फिर ये तारफ़ ज़्यादा होना चाहिए। अगर आप जो है वो नॉन मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर ज्यूज़ या आप जो है वो क्रिश्चियन कम्युनिटी में पढ़ा रहे हैं, आपके पास बच्चे आते हैं और वो पढ़ रहे हैं तो वहाँ पे जो है ना वो नूह का यानी प्रॉफिट नूह का जो तारफ़ है उसमें जो है ना वो इंग्लिश में आपका प्रॉफिट नूह बनेगा और उर्दू में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो है ना वो आपका उर्दू में जो नेम बनेगा वो ये बनेगा। लेकिन इसमें दो चीज़ें और ज़हन में रख लें कि लेक्चरिंग स्टोरी आप ऊपर वाली पिक्चर से भी बना सकते हैं, बच्चों को थोड़ा सा गाइड कर सकते हैं कि बेटा आप देखें कि ये सारे लोग जो है ना वो कश्ती के ऊपर जा रहे हैं। कोई वजह तो होगी कि क्यों जो है ना वो वहाँ से आप जो है ना वो एक तस्वीर कशी कर सकते हैं, एक जो है ना वो हिस्सी तस्वीर बना सकते हैं। बच्चों को थोड़ा सा गाइड कर सकते हैं कि बेटा ये देखें कि फ़र्ज़ करें कि यहाँ पे अगर इतना पानी हो जाता है हम क्या करेंगे, इस स्कूल की जो है वो छत के ऊपर जाकर बैठ जाएंगे ताकि हमें पानी मुतासर ना कर सके, क्योंकि ज़्यादा पानी के अंदर तो हम डूब भी सकते हैं ना। ठीक है, तो कुछ बच्चे कह देंगे कि मैम हम तैर भी सकते हैं, तो फिर आप उनको कह सकती हैं कि बेटा आप कितनी देर तक तैरेंगे। अगर यहाँ पे पानी 2 दिन तक रुका रहे, 3 दिन तक रुका रहे तो इतनी देर तो आप नहीं तैर सकते ना कोई जगह तो आपने फिर पनाहगाह के तौर पे जो है ना वो अपने आप को बचाने के तौर पे ढूंढनी है। तो इस तरह की चीज़ें करके आप जो है ना वो यूजुअली 3 क्लास है तो मे बी 1 या 2 आपके पास फ़तीन बच्चे आएंगे, तो या 4 भी हो सकते हैं या पूरी क्लास भी हो सकती है। लेकिन यूजुअली हमारे यहाँ जो मैक्सिमम जो है ना वो एवरेज स्टूडेंट आ जाता है और जो आपको पहले जो है ना वो बता दिया जाएगा स्कूल के अंदर। अगर आपकी क्लासिफिकेशन जो है वो सुपर हीरोज़ के एतबार से और एवरेज और टॉपर्स के हिसाब से जो है ना वो की हुई है, तो डेफिनेटली जब आप स्कूल ज्वाइन करेंगे तो उसके अंदर आपको बता दिया जाएगा। और मज़ीद आप जो है ना वो कोई चीज़ और पूछना चाहें तो हर लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में मेरा जो है ना वो हमारे तालीम तरबियत व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मौजूद है और उसके साथ साथ जो है चैनल के अबाउट में लाइकी के बाद जो है ना वो हमारा मौजूद है नेम। लाइकी के बाद जो है वो मेरा जो है वो व्हाट्सएप नंबर भी मौजूद है हर तरह की जो है ना वो इन्फॉर्मेशन के लिए। तो अब टॉपिक को शुरू करते हैं जी। टॉपिक की तरफ जो है ना वो आज रीडिंग के अंदर मैं 3-4 चीज़ें साथ साथ आपको बताता रहूँगा और मुश्किल अल्फाज के मीनिंग भी। पेज नंबर 8, हज़रत नूह अल्लाह के नबी थे, वो लोगों को हज़रत नूह अल्लाह के नबी हैं, वो लोगों को अच्छे काम करने और हैं मैंने क्यों कहा है उसकी वजह यह है कि जो आम मट्टी होती है वो अंबिया के जिस्मों को नहीं खा सकती। तो इस वजह से जो है ना वो सिंपली आप ये ज़हन में रखें कि आप
جو ہے وہ یہ 3 کلاس کے بچے ہیں تو بہت زیادہ جو ہے نا بتانے کی ضرورت نہیں ہے، سمپلی آپ جو ہے نا وہ ورڈنگ یہاں پر چینج کر دیں۔ وہ لوگوں کو اچھے کام کرنے اور برے کاموں سے بچنے کے لیے کہتے رہے، وہ بہت دنوں تک بلکہ بہت سالوں تک لوگوں کو سمجھاتے رہے، لیکن کچھ ہی لوگوں نے ان کی باتیں سن کر برے کاموں کو چھوڑا، باقی تمام لوگ برے کاموں میں مصروف رہے۔ آگیا جی پیج نمبر 9۔ جب اتنے بہت سے سالوں تک ان کی کوششیں کامیاب نہ ہوئیں، کوشش کی جمع کوششیں جی، تو اللہ نے ان لوگوں کو سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ اللہ نے حضرت نوح کو ایک بڑی کشتی بنانے کا حکم دیا، انگلش میں جسے بوٹ کہتے ہیں۔ حضرت نوح نے کوئی سوال کیے بغیر جنگل میں جا کر لکڑیاں کاٹنی شروع کر دیں۔ ان کے ساتھیوں نے ان کی مدد کی، دوسرے لوگ ان کو کام کرتے دیکھتے تو مذاق اڑاتے، یہ تم لوگ کہاں جانے کے لیے کشتی بنا رہے ہو؟ یہاں تو دور دور تک کوئی دریا یا سمندر نہیں، یہ کشتی مٹی پر چلاؤ گے کیا؟ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی ان باتوں کا کوئی جواب نہ دیتے اور اپنے کام میں لگے رہتے۔ کچھ دنوں میں بہت بڑی کشتی تیار ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تمام جانوروں اور پرندوں کا ایک ایک جوڑا اور کھانے پینے کا سامان کشتی میں رکھ لو۔ انہوں نے اللہ کا حکم مانا اور ویسے ہی کیا جیسا اللہ نے حکم دیا تھا۔ تمام جانور کی جمع جانوروں جیسے ہرن یا ہرن دونوں طرح سے پڑھا جا سکتا ہے، سنسکرتی میں ہرن پڑھتے ہیں اور فارسی میں ہرن پڑھتے ہیں، دونوں طرح سے جو ہے نا وہ ہرنی گائے بیل گھوڑا گھوڑی وغیرہ کو کشتی میں سوار کر لیا۔ پھر اللہ نے حکم دیا کہ آپ کشتی میں سوار ہو جاؤ، انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جو لوگ دیکھ رہے تھے وہ مذاق اڑانے لگے، ارے ان سب کو کیا ہو گیا ہے، یہ کیوں کشتی میں بیٹھ رہے ہیں؟ نافرمان لوگوں میں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی شامل تھا۔ یہاں پہ آپ بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ بیٹا والدین کے جو ہے نا وہ وراثت صرف اسے ملتی ہے جو والدین کے نقش قدم پر چلتا ہے اور اچھا اور بااخلاق جو ہے نا وہ بیٹا یا بیٹی بن کے دکھاتا ہے۔ تھوڑا سا بچوں کی جو ہے نا وہ تربیت کے لیے اور ان کی جو ہے نا وہ موٹیویشن کے لیے آپ اس کو یہاں پر جو ہے نا وہ روک کے بتا سکتے ہیں، چونکہ اس ایج کے اندر بچوں کا جو سننے کی صلاحیت ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، تو اس کو وہ اپنے ذہن کے اندر رکھ کر آگے جب اگلی کلاس میں جاتے ہیں تو پیچھے آپ کے پاس ایک بیک اپ تیار ہو جاتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اس سے پہلے بھی سمجھایا تھا لیکن وہ نہ مانا۔ ایک بار پھر انہوں نے اسے بلایا مگر اس نے کہا میری فکر نہ کریں، مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ اچانک بادل آ گئے اور بہت تیز بارش ہونے لگی۔ اب یہاں پر جو ہے نا وہ آپ بتا سکتے ہیں کہ بیٹا دیکھیں جو ہے نا لوگوں نے انکار کیا تھا اللہ رب العزت کا کہ یہاں پر نہ کوئی دریا ہے نہ کوئی سمندر ہے تو پانی کہاں سے آئے گا؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں دوسروں کا مذاق کبھی بھی نہیں اڑانا چاہیے۔ یہاں پہ بھی آپ بچوں کی تھوڑی سی موٹیویشن کر سکتے ہیں کہ دیکھیں وہ کہتے تھے کہ نہیں آئے گا یہاں پہ پانی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ بادل سے جو ہے نا وہ پانی برسانا شروع کر دیا۔ اس لیے ہمیں جو ہے نا وہ ان چیزوں کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے اور ہمیں اللہ کی جو ہے نا وہ مشیت سے انکار نہیں کرنا چاہیے، اللہ کی جو ہے نا رضا سے انکار نہیں کرنا چاہیے اور اللہ رب العزت کے جو ہے نا وہ حضور سجدہ تشکر جو ہے نا بجا لانا چاہیے اور ہمیں لازمی طور پہ نماز پڑھنی چاہیے۔ تھوڑی دیر میں ایسا لگا کہ جیسے زمین سے بھی پانی ابل رہا ہو، چاروں طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ ابلنا کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز میں سے باہر کو نکلنا۔ لوگ اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے، کچھ درختوں پر چڑھ گئے اور کچھ مکانوں کی چھتوں پر، چھت کی جمع چھتوں جی، مکان کی جمع مکانوں، درخت کی جمع درختوں، لیکن اتنا پانی ہو گیا کہ درخت بھی ڈوب گئے اور مکان بھی، یہاں تک کہ جس پہاڑ پر حضرت نوح کا بیٹا اپنی جان بچانے کے لیے چڑھ گیا تھا وہ بھی ڈوب گیا۔ سارے نافرمان لوگ ڈوب گئے اور حضرت نوح کی کشتی جو ہے وہ پانی میں، وہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جو ہے پانی میں اوپر تیرتی رہی۔ بہت دنوں بعد بارش رکی، سورج نکلا، کشتی میں سوار لوگ سورج کو اتنے دن بعد دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ پانی کم ہونے لگا اور ان کی کشتی ایک پہاڑ کے ساتھ جا لگی جس کا نام جودی ہے، جو ہے وہ یہ بنی اسرائیل کی روایات کے اندر بھی ایسے ہی ہے، قرآن پاک کے اندر بھی یہ واقعہ آپ کو ایسے ہی مل جائے گا۔ اور جو ہے نا اگر آپ اس میں جو ہے نا حضرت نوح علیہ السلام والے واقعہ کی کچھ اگر جو ہے نا بڑی کلاسز میں اگر آپ کو یہ جو ہے نا ڈیفائن کرنا پڑ جائے تو اس میں ایک آدھ آیا مبارکہ بھی آپ جو ہے نا وہ ایڈ کر سکتے ہیں قرآن پاک سے، اور اس کے علاوہ بائبل کے ریفرنسز بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، انجیل کے یا توراہ کے یا جو ہے وہ زبور کے۔
لوگ جودی ہے، لوگ کشتی سے اترے اور اللہ کا شکر ادا کیا، سارے جانوروں کو بھی خشکی پر چھوڑا اور یوں یہ دنیا دوبارہ بسی، یوں یہ دنیا دوبارہ بسی۔ یہاں پر ٹیچنگ پوائنٹ جو ہے نا وہ پیج نمبر 9 پر نہیں دیا ہوا، تو یہاں پر جو ہے نا وہ ہم اس کو کلوز کرتے ہیں۔ اگلے پیجز کے اندر جو ہے نا وہ ایکسرسائز آئے گی، تو ان کو ہم جو ہے نا وہ انشاءاللہ العزیز جو ہے نا ڈیٹیل سے کریں گے۔ یوں آپ جو ہے نا وہ یہ کہانی والا سبق ہے، اس کا سیاق و سباق بنانا جو ہے نا بڑا آسان ہوتا ہے، اور میں الگ سے اس پر جو ہے نا وہ آپ کو ایک لیکچر دے دوں گا کہ سیاق و سباق کیسے نکالتے ہیں۔ ابھی چھوٹی کلاسز کے اندر تو اتنا ایشو نہیں ہے، لیکن جو یہ بڑی کلاسز کے اندر آپ کے پاس اردو آئے گی تو وہاں پہ سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح جو ہے وہ اردو کے اندر بہت امپورٹنٹ ایک کوسچن ہے، جو کہ انٹر تک جو ہے نا انٹرٹین کیا جاتا ہے، اور اس سے اوپر جا کر جو ہے نا وہ کرٹیکل اینتھولوجی میں تبدیل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ ہمارا آج کا جو ہے نا آن ڈیمانڈ لیکچر کمپلیٹ ہوا۔ اجازت دیجئے نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجئے میرے ساتھ مل کر کہیے، انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور، ڈو سم تھنگ مور فار ہیومینٹی۔